اہل سنت والجماعت کا ایک عقیدہ ہے کہ ایمان اگر کوئی آدمی مومن ہے اور کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر لیتا ہے, گناہ کبیرہ کے ارتکاب کرنے سے کوئی آدمی اسلام سے خارج نہیں ہو جاتا. کچھ کفر کے عمل, قرآن و حدیث میں عمل کو کفر ضرور کہا گیا ہے, لیکن وہ کفر عملی ہے, کفر اعتقادی نہیں ہے. عمل کا کفر اور اعتقاد کے کفر میں بہت فرق ہے. جو عمل کا کفر ہوتا ہے جس میں عقیدے کا دخل نہیں ہے, اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے باہر نہیں ہوتا, اگرچہ اس کو کفر کہا جائے. جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا, سباب المسلم فسوق و قتالہ کفر, بخاری کی روایت ہے, مسلمان کو گالی دینا گناہ ہے اور اس سے لڑائی کرنا یہ کفر ہے. اب اگر دو مسلمان لڑے تو ہم یہ کہہ دے کافر ہو گیا. صحابہ کرام میں اجتہادی بنیادوں پر جنگیں ہوئی تو کیا نعوذ باللہ ہم یہ فتویٰ سب کے لیے صادر کر دیں گے؟